رہی ہے پاپا کے ساتھ بائک پہ. یہ پاپا ہر جگہ پہ پانی پانی بھرا ہوتا ہے. بارش ہوئی بھی ہے اتنی زیادہ یہاں پہ, اس وجہ سے دیکھو ہر جگہ پہ بارش ہی بارش ہوئی بھی ہے. ہر جگہ پہ ہی بارش ہوتی ہے. جو میری پھوپھا ہیں وہ کہیں گی یہ تو گھومنے نکلے ہیں.